405 और 470 के बीच का कितना फासला है। इससे साबित हुआ कि मेरे सरकार सैयद सालार मसूद गाजी यानी सरकार गाजी पाक बड़े पीर दस्तगीर से 65 साल पहले दुनिया में तशरीफ लाए हैं। अब आप कहेंगे मौलाना साहब ऐसा कैसे हो सकता है, वो बड़े पीर दस्तगीर है, उनका नाम तो अब्दुल कादिर जिलानी है, उनको तो लोग बड़े पीर के नाम से जानते हैं। मगर सुनो, मकाम अलग अलग है, मर्तबा अलग अलग है, मगर सरकार गाजी पाक कौन है? सरकार गाजी पाक वो है महमूद गजनवी का भांजा है, सुल्तान सुबुक्तगीन का निवासा है, सदर मोहल्ला का बेटा है, शाहू सालार का लख्ते जिगर है। आप 405 हिजरी में पैदा होते हैं। सरकार पीराने पीर रोशन नबीर बड़े पीर दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अर्दा 470 हिजरी में दुनिया में तशरीफ लाते हैं। इससे साबित हो गया सुल्तान शुहदा ने, शाहू सालार के लख्ते जिगर ने, सदर मोहल्ला के बेटे ने सरकार बड़े पीर दस्तगीर से 65 साल पहले बहराइच में आकर इस्लाम के झंडे को बुलंद किया है, इस्लाम के पर्चे को बुलंद किया है। सरकार गाजी पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह। कौन सरकार गाजी पाक है? सदर मोहल्ला के बेटे शाहू सालार के लख्ते जिगर है, महमूद गजनवी का भांजा है, सुल्तान सुबुक्तगीन का नवासा है। आप 65 साल पहले अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर दस्तगीर से पहले तशरीफ लाते हैं। आपने इस्लाम को 65 साल पहले रोशन किया है, इस्लाम के परचम को 65 साल पहले बुलंद किया है। आओ, जिनको आप ख्वाजा के नाम से जानते हो, ख्वाजा खाजगा है हमारे पीर सैयदना सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह ताला अलैह है। आप कितने छोटे हैं आपसे, यानी 132 साल उम्र में सरकार गाजी पाक से आप छोटे हैं। इससे पता चला मेरे गाजी ने जब इस्लाम का परचम बुलंद किया है, इस्लाम का झंडा बुलंद किया है, तो सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी आपके 132 साल पहले दुनिया में तशरीफ लाए हैं। आपने इस्लाम को बुलंद किया है। कहने का मकसद ये है सुल्तान शुहदा सैयद सालार की वो जात पाक है। आपने 18 साल जिंदगी को इसी इस्लाम के लिए, आपने शहर बहराइच में इसी इस्लाम के लिए आपने अपने 18 साल जिंदगी को कुर्बान कर दिया इस्लाम के लिए। 424 हिजरी में आप दुनिया से पर्दा करते हैं, यानी शहादत का जामनोश फरमाते हैं। कैसे शहादत होती है? आका सैयद सालार मसूद गाजी की, ए लोगों सुनो, आपसे सिर्फ कुछ कह दिया जाए, भाई इस्लाम के लिए आपको कुछ चंदा देना है, भाई दीन के लिए आपको कुछ खर्च करना है, आप दाएं झांक रहे हैं, बाएं झांक रहे हैं, आप अपने बच्चों से मशवरा कर रहे हैं, मगर मेरे गाजी ने अपने बच्चों से मशवरा नहीं किया था, आपने किसी से मशवरा नहीं किया था, बल्कि सुल्तान शुहदा सैयद सालार 18 साल जिंदगी को राह मौला में कुर्बान करके साबित कर दिया। इस्लाम की सिंचाई अपने खून से किया जाता है, इस्लाम की आबियारी अपने खून से किया जाता है। सैयद सालार मसूद गाजी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, मुट्ठी भर मुसलमान है, थोड़े मुसलमान है, चंद मुसलमान है, मगर सुनो तो सही, हजरत सुल्तान शुहदा कौन है? मौला अली शेर खुदा फातह खैबर जनाबे हैदर अली मुश्किल कुशा के बेटे हजरत हजरत मौला अली के बेटे हैं। जोर से बोलो, हजरत मौला अली शेर खुदा के बेटे अली है। ये सरकार गाजी पाक है, तो आप बताइए गाजी पाक के रगों में अली का खून दौड़ रहा है, अली का खून दौड़ रहा है। इसलिए मेरे गाजी जिधर तलवार उठाते हैं सर के ढेर लगा देते हैं, जिधर आप रुख करते हैं लोगों को जमीन पर सुला देते हैं। चंद मुसलमान हैं आपके साथ में, और उधर 22 राजा बड़े बड़े हैं जिनका नाम शहर देव है, सुहेल देव है, तमाम देव है, मगर सब आपके सामने हाजिर है। कोई आपके करीब नहीं पहुंच रहा है, कोई आपके पास नहीं जा पाता है, मगर आओ मेरे गाजी की शान देखो, आओ सुल्तान शुहदा की शान देखो। मेरे आका गाजी पाक जिधर तलवार उठा
فرماتے ہیں, اپنا رخ کرتے ہیں, لوگوں کے لاشوں کو ڈھیر لگا دیتے ہیں. سرکار غازی پاک کو جب دیکھ کر کے لوگ تھک گئے تو ان 22 راجاؤں نے مشورہ کیا. 22 راجاؤں نے مشورہ کیا کہ یہ مسلمان تو بہت کم ہے, یہ مسلمان مٹھی بھر ہے مگر قابو میں نہیں آ رہے ہیں, اب ان کو شکست کیسے دیا جائے, ان کا پیچھا کیسے کیا جائے. تو ان لوگوں نے ایک مشورہ کیا. مشورہ کرنے کے بعد میں ایک منصوبہ بنایا, لاؤ ایسے اگر کیا جائے گا تو ان سے جنگ جیت لیا جائے گا. ریتیلی زمین ہے, بالو مٹی ہے, اس کے اندر ان لوگوں نے کیلوں کو گاڑ دیا. اب کیلوں کو جب گاڑ دیا, وہ کیلے کیل ہے وہ ادھر جب نکلتے ہیں, اب آپ جب اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہیں ادھر آپ کے ساتھی گھوڑوں کو دوڑاتے ہیں, مگر جب وہ کیل آپ ان کے منصوبے کو سمجھ نہیں پائے, آپ کے جو آپ جس چیز پہ سوار ہوتے ہیں جب وہ لوگ چلتے ہیں, اب آپ کے اندر حالات یہ ہوتی ہے کہ وہ نوکیلے کیل جب آپ کے جو ہے ان ٹاپوں کے اندر جب چھپ جایا کرتے ہیں, خون کا فوارہ نکل رہا ہے, سب لہو لہان ہو رہے ہیں, سب زمین پر گر رہے ہیں. سرکار غازی پاک کو جو ہے سہیل دیو نے ایک آڑ دے کر کے ایک تیر مارا تھا. جب میرے غازی کو وہ تیر لگتی ہے, تیر کا آنا تھا, سید سالار مسعود غازی کے جسم سے خون نکلنے لگا. میرے غازی کے گھوڑے نے جواب دے دیا, مگر اپنے دونوں جانوئے مبارک کو, اپنے دونوں پیر کو اس گھوڑے نے اس طرح سے ایڑ لگا کے ٹیک دیا تھا کہ میرے آقا غازی کہیں زمین پر نہ آ جائے. جب آپ نیچے آ رہے ہیں تو آپ کا ایک ساتھی ہے, آپ کا ایک دوست ہے. میرے غازی کے دوست کون ہے, ان کا نام کیا ہے؟ میرے غازی پاک کے ساتھی جو تھے ان کا نام سکندر دیوانہ ہے. وہ سکندر دیوانے کون ہے؟ جب سرکار غازی پاک کی مزار پاک سے آپ پچھم جانب آتے ہیں, جن کی مزار پہ بڑے بڑے پھوٹے لٹک رہے ہیں, وہی سکندر دیوانے ہیں. سرکار غازی پاک کی شہادت کے ٹائم آپ کے ساتھی تھے, آپ کے ساتھ میں تھے. حضرت سکندر دیوانے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں. آقا غازی پاک کو اپنے دونوں ہاتھ میں اٹھاتے ہیں, اٹھانے کے بعد میں آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں, رونا شروع کر دیتے ہیں. آقا غازی پاک فرماتے ہیں, اے سکندر دیوانے میرے دوست آخر کیوں رو رہا ہے, تیرے رونے کی وجہ کیا ہے, تیرے رونے کی وجہ کیا ہے, کیوں رو رہا ہے؟ تو سکندر دیوانے نے اور سسکیاں لے کے رونا شروع کیا ہے, اے میرے آقا, اے میرے آقا, اب آپ کے بعد میں اسلام کو کون بچائے گا, آقا اسلام کے لیے کون آئے گا؟ تو میرے آقا غازی سلطان الشہداء نے فرمایا, اے میرے دیوانے آنسو کو روک لے, اے میرے دیوانے رونے کا کوئی معاملہ نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ تعالیٰ نے اسلام کی ذمہ داری لے لی ہے. میرے بعد اللہ کسی نہ کسی اپنے محبوب بندے کو پیدا فرمائے گا جو اس مذہب اسلام کی, اس دین کی حفاظت کے لیے آئے گا. میرے آقا غازی پاک سلطان الشہداء سید سالار فرماتے ہیں, اے میرے دوست, اے میرے دیوانے, اپنی آنکھوں کے آنسوؤں کو روک لے, رونے کا کوئی مطلب نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, یہ ایسا اسلامی مذہب ہے, یہ ایسا مذہب ہے جس کی حفاظت اللہ لے رہا ہے, جس کی ذمہ داری اللہ لے رہا ہے, جس کی ذمہ داری اللہ کے حوالے ہے. اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا. اب سکندر دیوانے کے گود میں میرے آقا کا سر ہے. میرے آقا غازی پاک سکندر دیوانے جب دیکھتے ہیں کہ میرے آقا غازی پاک کی آنکھیں بند ہونے والی ہے اور سسکیاں لے کر کے سکندر دیوانے رو رہے ہیں, اس قدر رو رہے ہیں, میرے آقا فرماتے ہیں, میرے دوست تم کیوں رو رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا تھا, آقا آپ کے جانے کا ٹائم آ گیا ہے, آقا آپ تو جا رہے ہو, مگر اب کون اسلام کو بچائے گا؟ میرے آقا غازی پاک نے فرمایا, گھبرانا نہیں, میرے پاک کوئی نہ کوئی ضرور آئے گا, کسی نہ کسی کو اللہ تعالیٰ ضرور پیدا فرمائے گا. اتنا کہا, میرے آقا غازی پاک جو ہے آپ کی گود میں میٹھی نیند سو جاتے ہیں. سکندر دیوانے بھی شہادت کا جام نوش فرماتے ہیں. اتنے میں اندھیرا چھا گیا. جب میرے آقا غازی پاک جو ہے اللہ کے پیارے ہوتے ہیں تو آپ
کیا دیکھا جاتا ہے؟ ایک انجھالا چھا جاتا ہے، سہیل 2 بھی تلاش کرنے کے لیے آ رہا ہے، شہر 2 بھی تلاش کرنے کے لیے آ رہا ہے، پھر کہتا ہے چلو صبح سویرے تلاش کر لیا جائے گا۔ رات کا انجھالا کیوں ہو گیا؟ اللہ نے اس لیے انجھالا کر دیا، اپنے محبوب بندے کے جسم پاک کو چھپا دیا کہ میرے پاک محبوب کے جسم کو ناپاک ہاتھ نہ لگنے پائے، اس لیے چھپا دیا۔ صبح کا جب وقت ہوتا ہے آپ کو تلاش کرتے کرتے تھک گئے، مگر غازی پاک کا جسم پاک نہیں۔ وہ سید سالار مسعود غازی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہے۔ سرکار غازی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 سال کلیل جوانی اسلام کے لیے آپ قربان کر دیتے ہیں۔ 424 ہجری میں آپ کی شہادت ہوتی ہے۔ وہ غازی پاک مگر کہاں پہ؟ سنو سرکار غازی پاک کا مرتبہ کیا ہے، سرکار غازی پاک کی شان کیا ہے۔ آپ جب شہر بہرائچ جاتے ہو نا، بڑی جلدی آپ واپس ہونے کی کوشش کرتے ہو۔ جناب خضر علیہ السلام بہت بڑے ہیں، حضرت خضر علیہ السلام سرکار غازی پاک کی بارگاہ میں دن بھر میں 70 مرتبہ حاضری دیتے ہیں۔ 70 مرتبہ حضرت مخدوم سمنانی فرماتے ہیں کہ میں نے جناب خضر کو اپنی زندگی میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت